سارے معزز مہمانوں کو خوش آمدید اور آپ سب سے درخواست ہے کہ اپنی نشستوں پہ تشریف رکھیں اس دیکھ کے مہمان خصوصی پہنچنے والے ہیں ٹیم اس وقت لاہور کے گورنر ہاؤس میں موجود ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بڑی تعداد میں جو بڑی تعداد کے اندر جو ہے نا پاکستانی میڈیا کو دیکھے ذرا انڈین کبڈی ٹیم کو کیسے کور کر رہا ہے پاکستانی میڈیا کی محبت دیکھیں انڈین ٹیم سے انڈین کبڈی ٹیم کی پاکستانی میڈیا میں محبت اس طرح بٹ